بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین کرام، ہم آپ کی خدمت میں پروگرام ہم اور ہماری صحت لے کر حاضر ہیں، اور آج ہماری اس مجلس کا موضوع ہے ہومیوپیتھک مدر ٹنکچر بلاٹا اورینٹل۔ دمہ، برونکائٹس اور ٹی بی اس دوا کی اہم علامات ہیں۔ اب کسی قدر تفصیل کے ساتھ اس کی دیگر علامات کا تذکرہ کیا جائے گا۔ یہ دمے کی بہت بڑی دوا ہے، بالخصوص جب برونکائٹس بھی شامل ہو۔ یہ دوا پھیپھڑوں کی ٹی بی میں بھی مفید ہے، فربہ بدن افراد پر زیادہ بہتر کام کرتی ہے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ بلاٹا آپ کے پاس موجود ہو اور دمے کا مریض اذیت برداشت کرتا رہے؟ دمے کے مریض میں جادو اثر کام کرتی ہے، ایسے مریضوں کے لیے مفید ہے جن کے دمکشی کے دورے موسم برسات میں بڑھ جاتے ہیں۔ اس کی خاص علامت یہ ہے کہ بلغم کی زیادتی سے دم گھٹنے کا خدشہ پیدا ہو جاتا ہے اور سانس کی تنگی ہوتی ہے۔ ہوا کی نالیوں کی سوزش اور ٹی بی میں بھی یہ علامات ہوں تو بہتر کام کرتی ہے۔ پیپ جیسی بلغم کثیر مقدار میں خارج ہوتی ہے۔ مقدار خوراک، مدر ٹنکچر، دورے کے دوران مدر ٹنکچر سے 2S تک استعمال کروایا جا سکتا ہے، دورے کے علاوہ بڑی طاقت دی جا سکتی ہے۔ اگر مدر ٹنکچر استعمال کرنا ہو تو 5 سے 10 قطرے دن میں 2 یا 3 بار استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، ہم آپ کی خدمت میں اسی طرح کے کسی اور موضوع کو لے کر حاضر ہوں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، خدا حافظ۔